अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम रोज़ क्लिनिक के साथ हाजिर हैं और मैं हूं आपका मेज़बान आसिफ रज़ा शेख। नाज़रीन, इंसान की जिस्मानी सेहत के लिए इसका ज़हनी तौर पर सेहतमंद होना नहायत ज़रूरी है, बल्कि अगर यूँ कहें कि ज़हनी दबाव बहुत सी जिस्मानी बीमारियों के पैदा करने का सबब बनता है तो बेजाना होगा। नाज़रीन, ज़हनी दबाव की कई वजूहात हो सकती हैं, जिनमें कोई शदीद सदमा हो सकता है, मुआशी मसाइल हो सकते हैं, कोई शदीद जिस्मानी बीमारी हो सकती है। लेकिन जब भी इंसान में ज़हनी बीमारी पैदा होती है तो वो उसकी ज़िंदगी को मफलूज कर देती है। नाज़रीन, ज़हनी दबाव की एक बड़ी वजह ये भी है कि आज की इजादात ने इंसान को एक दूसरे से दूर कर दिया है। हमारे पास किसी से मिलने का वक्त नहीं है, कुछ शेयर करने का वक्त नहीं है, और इसके नतीजे में एक इंसान अपने आप को अपने अंदर से बहुत अकेला महसूस करता है। नाज़रीन, एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में इस वक्त तकरीबन 40% अफराद मुख्तलिफ़ तरह की ज़हनी मसाइल और बीमारियों का शिकार हैं। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे ज़हनी सेहत के हवाले से, और बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियोस में मौजूद हैं डॉक्टर मुअद्दत हुसैन राना, कंसल्टेंट साइकेट्रिस्ट हैं और किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, मेंबर नेशनल टास्क फोर्स फॉर मेंटल हेल्थ हैं, चेयरमैन हीलिंग ट्रेड पाकिस्तान हैं, ऑनरी चेयरमैन डिपार्टमेंट ऑफ बिहेवियरल साइंसेस और प्रोफेसर एट यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेस लाहौर हैं। डॉक्टर साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, हम आपको ये बताते चले कि हम बराह रास्त आपसे मुखातिब हैं। हमारा नंबर आपकी टेलीविज़न स्क्रीन पे मौजूद है। मैं आपकी सहूलत के लिए इसको दोहरा रहा हूँ, 0512331692। आपके जहन में कोई सवाल है, आप डॉक्टर साहब से बात करना चाहते हैं, तो आप हमें इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। डॉक्टर साहब, बात का आगाज़ करते हैं। प्रोग्राम हमारा ज़हनी सेहत के ऊपर है। अभी तक भी जो है, जो एक ज़हनी सेहत है, कोई डायलिमा है, उसका अभी तक कोई क्राइटेरिया भी एकेडमिक भी बात करते हैं तो बना नहीं सके कि हम किसको एबनॉर्मल कहेंगे, किसको नॉर्मल कहेंगे। लेकिन जब हम एक आम आदमी के लिए बात करते हैं तो उसके लिए थोड़ी सी बात की वजाहत करें कि उसको हम कैसे अवेयरनेस ये दे सकते हैं कि ज़हनी सेहत होती क्या है। ये सबसे पहले तो मैं रोज़ चैनल को मुबारकबाद देता हूँ इस टाइमिंग की, जिस टाइमिंग से आपने इस प्रोग्राम को रखा है। 10 अक्टूबर हर साल वर्ल्ड फेडरेशन ऑफ मेंटल हेल्थ एक मेंटल हेल्थ डे सेलिब्रेट करती है, तो अक्टूबर के महीने के आगाज़ में ही आपने इस प्रोग्राम को रखा और इसे ऑनलाइन रखा, तो ये ख़ुद एक तरह से बहुत बड़ी वजाहत है कि मेंटल हेल्थ या ज़हनी सेहत कितनी अहमियत का हामिल एक शोबा बनता जा रहा है। शोबा तो ये हमेशा से अहमियत का था, लेकिन जैसे आपने कहा कि इसके बारे में तरह तरह के अवहामात और तरह तरह के ज़हनी सेहत के बारे में जो तसव्वुरात हैं, उसने कभी लोगों को इसकी जानिब सही मानों में जिसको कहना चाहिए कि उनकी तवज्जो ही नहीं रखी, और अक्सर ये समझते रहे लोग, और शायद बहुत सारे पाकिस्तान के ऐसे हिस्से हैं और हमारी सोसाइटी के ऐसी सतहें हैं जहाँ अभी भी ज़हनी सेहत को कोई माफ़ौकुल फितरत या कोई रूहानी मसले के तौर पर लिया जाता है। इसलिए अगर किसी को कोई ज़हनी सेहत का मसला हो भी तो भी उसका पहला स्टॉप डॉक्टर या साइकाइट्रिस्ट या हेल्थ प्रोफेशनल या कोई साइकोलॉजिस्ट नहीं होता। उसका पहला स्टॉप हमेशा घर के अफराद के बारे में एक ब्लेम का रवैया होता है कि ये जो मेरा बुरा हाल हुआ है, ये मुझे नज़र लग गई है, ये मुझे लोगों की जो मेरे बारे में जेलसी है उसके नतीजे में ये सब कुछ हो रहा है, मेरे ऊपर किसी ने जादू टूना कर दिया है। तो ये वाले अवामिल हैं आम तौर पर। और अगर किसी को ज़हनी सेहत का मसला हो तो वो उसको बीमारी के तौर पर नहीं देखता, वो उसको एक रिएक्शन के तौर पर देखता है, और हमेशा उस रिएक्शन को वो अपने माहौल से लिंक करता है और उसको किसी न किसी को ब्लेम करता है उसके लिए। यानी अगर एक शौहर को डिप्रेशन हो गया तो वो कहेगा मेरी शादी हो गई, तो भी हाँ वाकई वो भी एक स्ट्रेसफुल बात है, लेकिन इसमें कोई शक की बात नहीं। लेकिन मर्दों के लिए तो शादी वो स्ट्रेसेस नहीं लेकर आती जो ख़वातीन के लिए लेकर आती है। तो वही बीमार होना हो तो आपकी बेगम होती, अगर शादी की वजह से होना था तो वो अपना घर बार छोड़ के और अपने ससुराल में बैठी हुई, तो ब्लेम करते रहते। या फिर अनफॉर्चुनेटली, और ये बात है जो कि मेरे ख्याल में हमारे नाजरीन को जो इस वक्त सुन रहे हैं हमारे प्रोग्राम को, उनको समझनी चाहिए कि नफ्सियाती मसाइल और ज़हनी सेहत को जहाँ पर प्लेस किया जाता है उसकी जो वजह है वो हमारा दिमाग है।
اگر ایک آرگن کے طور پر اسے لیا جائے تو پیٹ میں تکلیف ہو رہی ہے, جگر میں درد ہو رہا ہے, پیٹ کوئی کڈنیز کا پرابلم ہے, ہارٹ کا پرابلم ہے, یہ ہمیں کون بتاتا ہے کہ وہاں تمہاری تکلیف ہو رہی ہے, ڈاکٹر سے رجوع کرو؟ یہ ہمارا دماغ بتاتا ہے. لیکن اگر دماغ کو ہی پرابلم ہو جائے تو اسے کون بتائے گا؟ تو اس لیے اس کے بارے میں بہت کلیئرٹی ہونی چاہیے. جیسے آپ نے کہا کہ ذہنی صحت کی اہمیت کیا ہے, ذہنی صحت ہوتی کیا ہے. آسان الفاظ میں ذہنی صحت ایک ایسی کیفیت کا نام ہے جو اس بات کو انشور کرتی ہے کہ جو بھی آپ رول کر رہے ہیں آپ ہر وقت کیپیبل محسوس کریں کہ میں یہ کر سکتا ہوں. اور وہاں سب سے پہلے کیفیت پیدا ہوتی ہے ذہنی صحت کے مسائل کی, جہاں آپ کو لگے کہ میں یہ رول نہیں کر سکتا, یا آپ کے ارد گرد کے لوگ یہ کہیں کہ اس کی فنکشننگ, آپ جیسے یہ پروگرام کر رہے ہیں, آپ ماشاءاللہ ایک بہت بڑے آفیسر ہیں ماشاءاللہ, تو وہاں پر آپ کے ارد گرد کے لوگ کہنے لگیں گے یہ اتنی اچھی طرح سے اب کام نہیں کر رہے, یا میرے بارے میں لوگ کہنے لگیں گے یہ مریض کو اب اس طرح سے نہیں دیکھ پاتے, یعنی میری فنکشننگ. پھر میرے جو اپنے روزمرہ کی صورتحال ہے اس میں ڈسٹریس, تنگی محسوس کروں اپنے اندر بھی اور بیرونی کیفیت کے حوالے سے بھی, میرے سونے جاگنے کے معمولات متاثر ہونے لگیں, کھانے پینا متاثر ہونا شروع ہو جائے, میرے رویے دوسرے لوگوں کے ساتھ تبدیل ہونے شروع ہو جائیں, اس کا مطلب ہے کہ میری ذہنی صحت میں کوئی مسائل ہے. ڈاکٹر صاحب, اگر ہم دین کی بات کرتے ہیں تو ہم دین کی تمام عبادات کو جب دیکھتے ہیں, وہ نماز ہے, چاہے روزہ ہے, چاہے حج ہے, چاہے زکوٰۃ ہے, تو اس کا پرپس جو ہے وہ ایک بہترین معاشرہ تشکیل دینا اور ایک بہترین اور ایک صحت مند معاشرہ. تو ایک صحت مند معاشرے کے لیے انفرادی طور پر لوگوں کا ذہنی طور پر صحت مند ہونا کتنا ضروری ہے؟ دیکھیے صاحب ذرے کہ معاشرے کی جو بنیادی اینٹ ہے کسی بھی سوسائٹی کی وہ فیملی ہے, اور فیملی اس وقت ترتیب پاتی ہے جب مختلف انڈیویجولز جو ایک دوسرے کے ساتھ جینیٹک حوالے سے اور سوشل اعتبار سے جڑے ہوئے ہوں, تو جب وہ جڑتے ہیں تو ایک فیملی بنتی ہے, اور وہ پہلی اینٹ ہے جس کی بنیاد پر وہ معاشرہ تشکیل پاتا ہے. تو اگر انڈیویجول لیول پر ذہنی صحت کسی کی ٹھیک نہیں ہوگی تو صاف ظاہر ہے کہ اس سے وہ فیملی متاثر ہوگی, فیملی متاثر ہوگی, پورا معاشرہ متاثر ہوگا. ایک کالر ہے جی ہمارے ساتھ. السلام علیکم. ہیلو جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. میرا ایک کوشچن ہے کہ مجھے تھوڑا سا مطلب بے چینگی سی رہتی ہے. جی. اور ایک مجھے رات کو سوتے ہوئے مطلب ایک دم جھٹکا سا لگتا ہے. جی. تو مجھے یہ اس طرح کا ایشو ہے جیسے مجھے مطلب میں نے انگزائٹی کی کچھ گولیاں لی تھی پھر میں نے چھوڑ دی, تو مطلب مجھے بے چینی سی کچھ رہتی ہے. مطلب میں نے ٹریٹمنٹ لیا تھا, اس کے بعد سے میرا ٹھیک ہو گیا. مطلب اس طرح کا ایشو ہے, تو اس کا پلیز مجھے گائیڈ کر دیجیے گا. اوکے تھینک یو. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. سوال تو میں نے یہ بعد میں پوچھنا تھا, لیکن وہ چونکہ کالر ہے وہ بات انہوں نے بڑی خوبصورت کی ہے کہ جناب میں نے گولیاں لی تھیں اور میں نے چھوڑ دی, ٹھیک ہے نا, اور یہ خود سے دوائی جو استعمال کرنا ہے اس پہ تھوڑی سی بات کریں, بلکہ ان کا جواب بھی دے دیں. میں جو ہماری کالر ہیں ان سے یہ عرض کرنا چاہوں گا بہت احترام کے ساتھ کہ ایک تو یہ طے کرنا بہت ضروری ہے کہ انہوں نے دوائیاں کس مقصد سے اور کس تشخیص کے ساتھ شروع کی تھیں. تو چونکہ مجھے اس کے بارے میں علم نہیں ہے, انہوں نے ذکر انگزائٹی کا کیا ہے, تو ہمیشہ یہ بنیادی سی بات ہے کہ جب آپ کوئی دوائی شروع کریں تو اس کا شروع کرنے والا کوئی پروفیشنل ہونا چاہیے. یہ عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ وہ مجھے انگزائٹی تھی اور میں نے فلاں گولی کھائی, میری انگزائٹی ٹھیک ہو گئی. تو جو سننے والے 3-4 لوگ بیٹھے ہیں نا وہ بھی شروع ہو جاتے ہیں, اچھا یار انگزائٹی تو ویسے مجھے بھی رہتی ہے, تو یہ کیا نام بتایا آپ نے گولی کا؟ تو انہوں نے فٹافٹ سگریٹ کی ڈبی پہ وہ نام لکھا. اور ماشاءاللہ کیا ہی بات ہے ہمارے کیمسٹ بھائیوں کی بھی کہ ان کے پاس وہی سگریٹ کی ڈبی والا آپ لے گئے اور انہوں نے آپ کو انگزائٹی کی گولی بھی دے دی. تو اب یہ گولی کھانے والی نہیں, گولی دینے والی جو پنجابی میں کہتے ہیں نا گولی دینا, تو ان کو گولی دے دی ہے انہوں نے, اور اب انہوں نے گولی کھا بھی لی ہے. اب یہ طے کرنا بہت ضروری ہے کہ کسی پروفیشنل کی ایڈوائس پر انہوں نے دوائی سٹارٹ کی اور کسی پروفیشنل کی ایڈوائس سے اس سے بند کرنے کی ضرورت ہے. تو یہ میری گزارش ہوگی آپ سے کہ آپ ذرا سا واپس جائیے اپنے ان پروفیشنل ڈاکٹر صاحب کے پاس یا سائیکائٹرسٹ یا جن سے بھی آپ نے وہ تجویز کروائی تھی, اور ان سے بتائیے جا کر کہ مجھے جھٹکے لگتے ہیں رات کو سوتے وقت. خود نیند سے پہلے جھٹکا لگنا ایک علامت ہے جو کہ مختلف نروس ڈس آرڈرز کے لیے یا نیورولوجیکل ڈس آرڈرز کی علامت بھی ہو سکتی ہے, اور سلیپ کی ایک نارمل سٹیج بھی ہو سکتی ہے.
یعنی بعض اوقات ہم عام بغیر کسی بیماری کے جب سونے لگتے ہیں تو بعض کیفیات ہمارے جسم پر طاری ہوتی ہیں، ان میں سے بعض کا ایک ہلکا سا جھٹکا بھی ہوتا ہے، تو وہ تشخیص کریں گے اور اس کے بعد پھر ہمیں فیصلہ کرنا چاہیے کہ اس طرح سے آپ کی کیسے مدد بہترین کی جا سکتی ہے۔ میری گزارش ہے کہ ٹیلی ویژن کے انٹرویوز سے نہ تشخیص کروانی چاہیے، نہ ہی کوئی ایڈوائس لینی چاہیے۔ یہ ہمارا مقصد تو صرف آپ کو اس رجحان کی طرف لے کر جانا ہے کہ ذہنی صحت ایک بڑا امپورٹنٹ مسئلہ ہے۔ ہم یہاں آپ کی ٹریٹمنٹ نہیں کریں گے اور نہ ہی آپ کو دوائیوں کے بارے میں کچھ بتائیں گے۔ آپ سے گزارش ہے کہ فوراً رابطہ کیجیے ان ڈاکٹر صاحب سے جنہوں نے یہ دوا تجویز کی، اور ان کے کہے بغیر سے بند مت کیجیے گا۔ ایک کالر ہے ڈاکٹر صاحب اور ہمارے ساتھ۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں بلوچستان سے بات کر رہا ہوں۔ واہ، جی کیا پوچھنا چاہیں گے؟ یہ ڈپریشن میں ہوں تھوڑا۔ ڈاکٹر صاحب آپ کچھ پوچھنا چاہیں گے اس سے؟ جی آپ نے فرمایا آپ میرے پاکستان کے سب سے فیوریٹ صوبے سے بات کر رہے ہیں، تو ایک تو مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے آپ سے بات کر کے، میری تو بالکل جان ہے بلوچستان، بہت ہی اچھا لگتا ہے بلوچستان جانا بھی اور آپ سب لوگوں سے وہاں ملنا اور بات کرنا۔ کیا محسوس کر رہے ہیں جس پر آپ نے یہ نتیجہ نکالا ڈپریشن کا؟ یہ بے چینی سی رہتی ہے اور عجیب سے خیالات آتے ہیں۔ ایک تو بے چینی رہتی ہے اور عجیب سے خیالات آتے ہیں۔ ایک واقعہ ہوا تھا وہ بھول نہیں پا رہا ہوں ابھی تک۔ دیکھیے یہ جو واقعات ایسے ہوتے ہیں نا جو کہ بعض اوقات ہمارے ذہن پر ایک چوٹ کی طرح لگ جاتے ہیں اور پھر انہیں بار بار وہ جو جیسے کسی کو چوٹ لگ جائے تو بار بار وہاں ٹیس اٹھتی ہے اور درد ہوتا ہے، تو ذہنی صدمات یا ذہنی چوٹیں بھی اسی طرح سے بار بار ایک خوف کی شکل میں یا پھر ایک سوچ کی شکل میں آتی رہتی ہیں، اور بعض اوقات نیند میں بھی آتی رہتی ہیں، یعنی آپ کو خواب بھی اسی کے آتے رہتے ہیں اس واقعے کے۔ تو اس کو ہم کہتے ہیں پوسٹ ٹرامیٹک سٹریس ڈس آرڈر یا سائیکولوجیکل ٹراما۔ یہ ایک قابل علاج کیفیت ہے۔ میں یہ نہیں کہوں گا کہ میں اس کی تشخیص کر رہا ہوں آپ کے اس مسئلے کی، لیکن میں یہ ضرور کہوں گا کہ جو آپ نے علامات مجھ سے 2 شیئر کیے ہیں یہ یقیناً اس طرف لے جا رہی ہیں کہ آپ کو کسی ایکسپرٹ سے، مینٹل ہیلتھ پروفیشنل سے ملنا چاہیے۔ آج کل یہ سہولت بھی ہے کہ اگر آپ کسی بلوچستان کے دور دراز علاقے میں رہتے ہیں تو آن لائن سروسز اویلیبل ہیں مینٹل ہیلتھ کی، اور ابھی ریسنٹلی ہماری گورنمنٹ نے ایک ہیلپ لائن بھی رکھی ہے تاکہ وہ کنیکٹ کر سکے آپ کو، یعنی وہ تشخیص نہیں کرے گی، جیسے میں نے ابھی پہلے سوال کے جواب میں ہم تشخیص نہیں کرتے نفسیاتی بیماریوں کی اور مسائل کی پروگراموں پر یا ہیلپ لائنز پر، لیکن آپ کو رستہ ضرور دکھا سکتے ہیں کہ یہ قابل علاج مسئلہ ہے جس کی طرف آپ نشاندہی کر رہے ہیں، اور اس کے لیے جب آپ کسی مینٹل ہیلتھ پروفیشنل سے ملیں گے تو وہ بعض اوقات بغیر کسی دوائی کے اور بعض اوقات تھوڑی سی دوائی کی مدد کے ساتھ آپ کے اس مسئلے کو حل کر سکتی ہے۔ ڈاکٹر صاحب اگر ہم موازنہ کریں پچھلے 20-25 سالوں کے ساتھ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا نفسیاتی امراض میں اضافہ ہوا ہے اور کس حد تک ہوا ہے؟ دیکھیے اضافہ تو خیر میں یعنی کہ اگر ہم اس کو کسی سائنسی سروے سے پروو کرنا چاہیں تو سارے سائنسی سروے تو نہیں ہوئے اس سلسلے میں پاکستان میں، تو میں کوئی اسٹیٹسٹکس نہیں دے سکتا، لیکن ہاں یہ بات ضرور ہے کہ لوگوں میں جو ادراک ہے ذہنی اور نفسیاتی امراض کا وہ بڑھا ہے، تو اس کی وجہ سے بہت سارے جو ذہنی امراض تھے جو چھپے ہوئے تھے، پردے کے پیچھے تھے، وہ ظاہر ہونے لگے ہیں۔ اس میں میڈیا نے بہت بڑا رول پلے کیا ہے۔ ہماری جو انٹرنیٹ کی سہولیات ہیں اس کی وجہ سے چونکہ ہر گھر تک اب دنیا میں جو مسائل ہیں ان کے بارے میں ادراک پہنچ گیا اور انفارمیشن پہنچ گئی، تو بہت سارے لوگ جو اپنی بیماریوں کو جسمانی بیماری کے طور پر دیکھتے تھے انہیں بھی پتہ چلا کہ یہ جسمانی تکلیف ضرور ہے لیکن یہ اظہار ہو رہا ہے ایک نفسیاتی مرض کا۔ تو ہاں بہت سارے ایسے نئے محرکات بھی ہیں جن کا آپ نے انٹروڈکشن میں ذکر کیا، جن سے کہ ہماری زندگیوں میں نئے چیلنجز آئے ہیں، تو انہوں نے پیٹرنز ضرور تبدیل کیے ہیں۔ ذہنی اور نفسیاتی امراض جس طرح سے پریزنٹ کرتی ہیں وہ پیٹرنز چینج کر دیے۔ تو صاف ظاہر ہے کہ آپ تو خود ہیلتھ پروفیشنل ہیں، آپ جانتے ہیں کہ نفسیاتی امراض جب ہم کہتے ہیں تو یہ ایک بہت بڑا یعنی ایک شعبہ ہے پورا، اور اس میں کچھ امراض اس طرح کی ہوتی ہیں جو کہ
जेनेटिक होती हैं, तो साहब वो तो हर ज़माने में वही रही हैं। कुछ हैं जो कि प्योरली रिएक्शन में होती हैं, यानी कि मुआशरे, हम एक ऐसे मुआशरे में जी रहे हैं जो कि पिछले 20 साल से 22 साल से एक मुसलसल टेररिज्म की गिरफ्त में रहा है, दबाव की गिरफ्त में रहा है, इंटरनेशनल टेररिज्म का टारगेट रहा है। तो हमारे यहाँ जो ज़िंदगी गुजरी है वो बहुत हमने मुश्किलात देखी हैं, उसमें धमाके होते रहे हैं, उसमें हमारी ज़िंदगियों को, हमारी इज़्ज़तों को और हमारी जो कैफियत है उसके अंदर इन्फ्लुएंस किया उन्होंने बहुत ज़्यादा। बात कर रहे हैं ज़हनी मसाइल के हवाले से, अभी हम लेनी है हमें एक छोटी सी एक ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। डॉक्टर साहब, ब्रेक से पहले हम बात कर रहे थे और जैसे आपने बात की कि हमारे जो पिछले 15-20 साल गुजरे वो कुछ इस सिनेरियो में गुजरे कि इसमें धमाके भी हुए, टेररिज्म भी हुई, लेकिन आज भी अगर हम देखते हैं तो आज भी हमें बहुत से लोग जो है ना वो मुख्तलिफ हवाले से अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार नज़र आते हैं। कुछ लोग सिक्योरिटी के हवाले से अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं, कुछ लोग मुआशी मसाइल के हवाले से इस एहसास का शिकार हैं। तो ये जो अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास है, अगर ये कांस्टेंट रहे, कंटिन्यूस रहे, तो क्या ये भी इंसान में ज़हनी बीमारी पैदा कर सकता है? जी देखिए, ये तो आप बहुत माइल्ड इसको देख रहे हैं। मैं आपको अर्ज़ करूँ एज ए साइकाइट्रिस्ट, इस वक्त जो सूरत हाल है, जिन लोगों से मेरी बातचीत होती है मेरे क्लिनिक में या आम हवालों से भी, वो ज़हनी कर्ब का शिकार हो रहे हैं। ज़हनी कर्ब का लफ्ज़ मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ। देखिए, बुनियादी तौर पर जो सोसाइटी बनाने का मकसद है ना, वो सिक्योरिटी और प्रेडिक्टेबिलिटी है। मुआशरे, जंगल बहुत खूबसूरत जगह है रहने के लिए और ताकतवर के लिए बहुत ही ज़बरदस्त है, ठीक है। तो मुआशरा बनाने का तो मकसद ही ये है कि अगर मैं कमज़ोर भी हूँ, ठीक है, और नातवां भी हूँ और मेरे पास गुर्बत भी है और मेरी कोई ज़िंदगी में कोई बहुत ज़्यादा शानदार चीज़ें नहीं हो भी रही, तो भी मैं मुआशरे में अपने आप को मजबूत महसूस करूँ और मुझे तहफ़्फ़ुज़ महसूस हो, मुझे लगे कि मेरा कोई ख्याल करने वाला है, मेरे दर्द को महसूस करने वाला है। तो अगर किसी मुआशरे में ये कैफियत पैदा हो जाए कि उसके अंदर आप अदम तहफ़्फ़ुज़ महसूस कर रहे हैं, तो साफ ज़ाहिर है कि ये तो एक इंतहाई, यानी फिर वो वजह ही ख़त्म हो गई जिस वजह से मैं मुआशरे में रह रहा हूँ। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है जो आपने कहा, और उससे जो मुसलसल एंग्जाइटी की कैफियत पैदा होती है, वो एंग्जाइटी असल में बीज बोती है मुख्तलिफ तरह के नफ्सियाती मसाइल। अब देखिए, जैसे आप कहते हैं ना, बारिश गिरती है ना जिस वक्त, तो वो उसकी अपनी कोई आवाज़ नहीं होती, लेकिन वो जिस सतह पर गिरती है, जिस सरफेस पर गिरती है, वो फिर तय करती है। तो जिस वक्त फिर ज़िंदगी के मसाइल और दिक्कतें और चैलेंजेस इस शख्स पर गिरेंगे जो अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार है मुआशरे में मेंबर के तौर पर, तो उसमें से आवाज़ बहुत भयानक आएगी, नाके की आवाज़ आएगी और भयानक आवाज़ आएगी। इसलिए ये बहुत बड़ा फैक्टर है, और ये एक, मैं इसे पॉजिटिव नहीं कहूँगा, लेकिन ये एक एग्रीवेटिंग फैक्टर है नफ्सियाती अवामिल में, और नफ्सियाती अमराज पैदा करने में इसका एक रोल हो जाएगा इन द डेज़ टू कम। तो इसका एहसास होना है कि हमें मुसलसल लोगों में एक कैफियत एहसास तहफ़्फ़ुज़ की पैदा करने की ज़रूरत है कि पाकिस्तान के जितने भी लोग हैं वो हमें अज़ीज़ हैं, उनकी हिफाजत हमें अज़ीज़ है और उनकी हिफाजत हमारी ज़िम्मेदारी है। ये मैं समझता हूँ कि जहाँ एक हुकूमती सतह के ऊपर ज़िम्मेदारी है, लेकिन ये ख़ानदान में रहते हुए और मुआशरे में रहते हुए मेरी और आपकी भी ज़िम्मेदारी है कि मैं एक दूसरे शख्स को जो इनसिक्योर महसूस कर रहा है उसका हाथ थामूँ। और इंसानों की ये फितरत है कि जैसे ही उनकी अदम तहफ़्फ़ुज़ को कोई साथ मिल जाता है ना महसूस करने वाला, एकदम उनके अदम तहफ़्फ़ुज़ का एहसास कम हो जाता है। तो ये मौका है जहाँ हमें टेलीविज़न स्क्रीन से हट के और अपने मोबाइल से हट के ज़रा इर्द गिर्द घूमना, देखना है कि कोई और शख्स तो नहीं है जो कि उसी तरह महसूस कर रहा है। तो ये इसका उस शख्स को फ़ायदा ये है कि वो, उसका अदम तहफ़्फ़ुज़ कम होगा और मेरा अपना ज़ाती अदम तहफ़्फ़ुज़ कम होगा। जुड़ जाने का टाइम है, और ये प्रिवेंशन होगी एक्चुअली मेंटल इलनेसेस की, जो हम एक दूसरे के लिए भी कर सकते हैं। ये ख़ानदानों के लेवल पर, महल्ले के लेवल पर, मस्जिद के लेवल पे, स्कूलों के लेवल पे, हमारे बच्चों में भी अदम तहफ़्फ़ुज़ की कैफियत इन्फेक्शस होती जा रही है। तो ये बहुत बड़ा मसला है जनाब। डॉक्टर साहब, आज के नौजवान की बात करते हैं तो आज का नौजवान पढ़ लिख के डिग्रियां लेके कि इवन के डॉक्टर्स, जिसको हम कह सकते हैं कि इस मुल्क की क्रीम है, हमें वो भी मायूसी का शिकार नज़र आते हैं डिफरेंट लेवल के ऊपर आके।
तो क्या जो हम اس کا ایک دوسرا اسپیکٹ اگر دیکھتے ہیں کہ جو نوجوانوں میں جرم کا بڑھتا ہوا رجحان ہے, کیا آپ اس کو بھی کسی ذہنی بیماری کی کیٹیگری میں لائیں گے؟ اچھا دیکھیے, میں اس کے بارے میں بڑا کوشش ہوں ذہنی امراض کو جرائم کے ساتھ لنک کرنے. اس کی وجہ ہے ٹریڈیشنلی ہسٹری میں ایک خوف کی فضا پیدا ہوتی ہے. مجرموں کو نفسیاتی مریض کے طور پر دکھایا گیا فلموں میں بھی, ٹیلی ویژن پروگراموں میں. ایک فلم آئی سائیکو, تو وہ بڑے بھیانک جرم کرتا ہے وہ شخص, تو وہ لفظ اس کے لیے سائیکو استعمال ہو گیا, اور پھر وہ مطلب فلم تو بڑی سپر ہٹ ہوئی, لیکن اسے بہت ڈیمیج کیا ہمارے امیج کو. تو پہلے تو میں یہ بتانا چاہوں گا کہ نفسیاتی مریض مجرم نہیں ہوتے, اور ایکچولی ان میں جرم کی جو پروپورشن ہے بہت کم ہوتی ہے. وہ تو بیچارہ عام زندگی نہیں گزار سکتا, جرم تو بڑے شاطر لوگ کیا کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو مجرم کو ذہنی مریض سمجھنا یا ذہنی مریض کو مجرم سمجھنا یہ بہت ہی خطرناک رویہ ہے. یہ ایسا نہیں ہے. ہاں, جو عوامل ذہنی امراض کو ایگریویٹ کرتے ہیں یا بڑھاتے ہیں, تقریباً اسی طرح کے عوامل مجرم بھی پیدا کرتے ہیں. تو پازیٹیو فیکٹرز کے لیول پر آپ کامنالٹی دیکھ سکتے ہیں کہ غربت, جو بیگری ہے, جو کرائم ہے, اور ذہنی امراض ہیں, اور ذہنی مشکلات اور نفسیاتی الجھنیں ہیں, ایک کامن پول ہے فیکٹرز کا, سوشل فیکٹرز کا, جو بریڈ کرتا ہے اس میں سے. لیکن جو اس میں سے مختلف طرح کے پھر فیکٹرز نکلتے ہیں وہ علیحدہ علیحدہ ہیں, ان کو آپس میں جوڑا نہیں جا سکتا. نوجوانوں کا جو آپ نے ذکر کیا, اس وقت میرے ناظرین کو مجھے یقین ہے کہ یہ علم ہوگا, باشعور ناظرین ہیں, کہ دنیا میں پاکستان شاید سب سے بڑا ملک ہے پاپولیشن جو کہ 15 سے 30 سال کے درمیان ہے. اس کی سب سے بڑی پروپورشن پاکستان میں پائی جاتی ہے. ٹھیک ہے, 35 سال سے کم ہماری آبادی 50% تقریباً عرض کر رہا ہوں. تو یہ لوگ ہیں جن کے اوپر ہمیں ان کے ذہنی نفسیاتی مسائل کے حوالے سے خاص طور پر سوچنا ہے. اس میں جو سب سے بڑا نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ جس وقت کوئی شخص گریجویٹ ہو رہا ہے نا پاکستان میں, یا کالج سے باہر نکل رہا ہے, وہ یعنی نالج لے کر نکل رہا ہے باہر. ٹھیک ہے, اس کی دو ٹریجڈیز ہیں. ایک یہ کہ اس نے علم تو لے لیا, نالج لے لیا, علم کا لفظ ذرا بڑا ہے وہ میں نہیں استعمال کروں گا, نالج لے لیا, اس کے ہاتھ میں اسکل کوئی نہیں ہے, ہنر نہیں ہے اس کے پاس. تو غیر ہنر مند شخص جو ہے نا, اس کی دنیا میں کوئی اس وقت پہچان بھی نہیں ہے اور اس کی کوئی یوٹیلیٹی نہیں ہے. تو ہم نالجبل, انکمپیٹنٹ, انسکلڈ لوگوں کی ایک بڑی تعداد پیدا کر رہے ہیں معاشرے کے طور پر. جھوٹ موٹ کے وکیل, جھوٹ موٹ کے کمپیوٹر اسپیشلسٹ, جھوٹ موٹ کے, حتیٰ کہ میں اب یہ بھی کہنے لگا ہوں کہ جھوٹ موٹ کے ڈاکٹر. ٹھیک ہے, ہم جھوٹ موٹ کے پروفیشنلز پیدا کر رہے ہیں جنہوں نے ڈگریاں حاصل کر لی ہیں بغیر اسکل کے. اس سے بھی زیادہ خطرناک بات یہ ہے کہ بہت بھاری بھرکم فیسیں ادا کر کے ہم ان نوجوانوں کو ڈگریاں فراہم کر رہے ہیں. تو صاف ظاہر ہے کہ جس وقت وہ بھاری بھرکم فیسوں کو لے کر باہر نکلیں گے اور وہ انسکلڈ ہوں گے, تو ان کے جو ایٹیچیوڈز جو کہ انسٹیٹیوشن نے کرنے تھے, وہ ایٹیچیوڈ کمرشل ہو جائے گا. تو عالم کی پہلی پہچان تو یہ ہوتی ہے کہ وہ کمرشل نہیں ہوتا. بالکل ٹھیک ہے, تجارت کے لیے کوئی بہت زیادہ علم کی ضرورت نہیں ہے, وہ ایک علیحدہ شعبہ ہے. لیکن جو پروفیشنلز ہیں, اگر وہ جس وقت معاشرے میں آئیں اور وہ تاجر بن کر آئیں, ٹھیک ہے, تو پھر آپ سوچ سکتے ہیں کہ وہاں وہ کیا تباہی مچائیں گے. پروفیشن تو پس منظر میں چلا جائے گا. تو صاف ظاہر ہے پروفیشن پیچھے چلے جائے گا, تجارت شروع ہو جائے گی. تو وہ ڈاکٹری ہو, اس کی بھی تجارت بن جائے گی. وہ نفسیات دان ہو تو وہاں بھی تجارت شروع. تو یہ ایک بہت خطرناک رویہ ہے. لیکن یہ ہم پش کر رہے ہیں ایکچولی اپنے نوجوان کو اس طرف. تو جو اس کا تدارک ہے وہ یہ ہے کہ انسٹیٹیوشنل لیول پر پہلے اس بات کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے کہ اگر ہم پروفیشن پیدا کر رہے ہیں تو اسے بہت اسکلڈ ہونا چاہیے, تاکہ وہ اپنی اسکل کے کانفیڈنس کے اوپر کھڑا رہے, اعتماد اس کے اندر پیدا ہو, اس کی ضرورت ہو. جی, اور اس کے اندر پھر وہ ایتھیکل ڈائمینشنز بھی ساتھ ساتھ پیدا کریں جو اس پرٹیکولر ہر پروفیشن کی اپنی ایتھکس ہیں, تو وہ بھی ساتھ لے کر آئے. پھر میں سمجھتا ہوں صحیح معنوں میں ہم اسے کہیں گے پڑھا لکھا معاشرہ. فی الحال ایسا نہیں ہے, اور ہم جو نوجوان پیدا کر رہے ہیں اس کی یہ بہت بڑی ٹریجڈی ہے. کالر ڈاکٹر صبر صاحب, السلام علیکم. السلام علیکم. جی, جی, کہاں سے بات کر رہے ہیں؟
लाहौर से बात कर रहा हूँ। जी, क्या पूछना चाहेंगे? मैं डॉक्टर साहब से पूछना चाहता हूँ जी। डॉक्टर साहब, ये जो नफ्सियाती मसाइल हैं, ये कोई मौसम में ज्यादा हो जाते हैं? मेरा बेटा है, उसको ये 23 साल से नफ्सियाती मसाइल है, तो उसको पिछले दिन उसका ऑपरेट हुआ, तो ऑपरेट के बाद उसकी टीबी निकल आई, तो उसको मेडिसिन दी है, तो उसको डिप्रेशन हो गया ज्यादा, एंग्जाइटी हो गई ज्यादा, और जिसकी वजह से वो ज्यादा परेशान हो गया। तो इसका क्या हल है? ये मसलन कि ये लंबी उम्र के लिए, सारी उम्र के लिए दवाई खानी पड़ती है, या इसका कोई ऐसी शॉर्ट टर्म कोई हल है क्या? मतलब ये तो बड़ी मायूसी होती है, बड़ी कफियत ऐसी हो जाती है, बच्चा जॉब पे भी है लेकिन अभी तक वो मसलन जॉब पे भी जा रहा है, इसलिए काफ़ी प्रॉब्लम हो रही है। मैं आपकी बात समझ गया। एक तो ये कि बहुत दर्द है आपकी आवाज़ में, महसूस कर सकता हूँ कि कंसर्न वालिद की हैसियत से आप किस कदर तकलीफ़ में हैं, किस कदर दुख में हैं अपने इस बच्चे के प्रॉब्लम की वजह से, बेटे के प्रॉब्लम की वजह से। मैं महसूस कर सकता हूँ आपके दर्द को। मैं आपसे ये अर्ज़ करूँ कि आपकी ऑब्जर्वेशन बिल्कुल ठीक है। बहुत सारे नफ्सियाती अमराज ऐसे हैं जो मौसम के तब्दील होने पर सामने आते हैं या बढ़ जाते हैं। उसमें अगर बाहर का मौसम आए तो भी, और फिर जिस वक्त बाहर ये गर्मी से ख़ज़ां की तरफ हम चलते हैं, सितंबर अक्टूबर का ज़माना आता है, तो यहाँ भी तब्दीली आने के इम्कानात होते हैं। ख़ास तौर पर एक मर्ज़ होता है मूड डिसऑर्डर या बाइपोलर डिसऑर्डर, तो उसके जो मरीज़ हैं उनके अंदर इस बात के इम्कान ज़्यादा हो जाते हैं कि उनको ये अटैक हो जाए। 2-3 और चीज़ें भी आपने कहीं कि वो क्या सारी उम्र दवाई खाते रहेंगे या वो ठीक हो जाएंगे, आपको उसकी परेशानी है। आपने ये भी फरमाया कि उनकी सर्जरी हुई है। तो यहाँ 2 पहलू हैं। एक तो ये कि ये जो चूँकि मेरे पास उनकी तशख़ीस नहीं है, तो मैं ये नहीं बता सकता कि वो सारी उम्र दवाई खाएंगे या नहीं। तो जिन भी डॉक्टर साहब का इलाज है उनसे ये सवाल आप डायरेक्टली पूछिएगा। देखिए, और इससे घबराइएगा मत, क्योंकि बहुत सारी ऐसी बीमारियां होती हैं, शुगर है, ब्लड प्रेशर है, दिल की बीमारियां हैं, जहां दवाई बहुत तवील अरसे तक खानी पड़ती है। तो बाज़-औक़ात नफ्सियाती बीमारियों में भी ऐसा होता है कि तवील अरसे तक दवाइयाँ खानी पड़ती हैं। तो उससे घबराने की बात नहीं, मैनेजेबल होते हैं वो मरीज़, और उनकी एक प्रोडक्टिव और नॉर्मल ज़िंदगी गुजारने के काबिल होते हैं दवाई और इलाज के बावजूद। सो उससे भी अपना दिल छोटा मत कीजिएगा। जो आपने कहा कि बाज़-औक़ात जब वो ऑपरेशन से निकलते हैं तो ऑपरेशन, एनेस्थीसिया, ऑपरेशन के बाद मिलने वाली दवाएं, सब के सब बाज़-औक़ात नफ्सियाती अमराज़ को प्रेसिपिटेट करने या उसे बढ़ा देने में कोई रोल प्ले कर सकते हैं। तो ये सारे अवामिल ऐसे हैं कि जो शायद थोड़ा बहुत रोल मिल के प्ले कर रहे हैं। फ़ौरी तौर पर रब्ता कीजिएगा वापस अपने साइकाइट्रिस्ट से या डॉक्टर साहब जिन्होंने उनका इलाज शुरू रखा हुआ है। मेरा ख़्याल है कि वो आपकी मदद कर सकेंगे, और बिल्कुल भी मायूस ना होइएगा। एक होप के साथ आप इलाज को जारी रखें। बहुत दुआएं आपके बेटे की सेहत के लिए। डॉक्टर साहब, आपने बड़ी खूबसूरत बात की कि आपने कहा कि हमारे इंस्टीट्यूशंस को ये चाहिए कि ऐसे डिग्री होल्डर्स पैदा करें जो साथ स्किल्ड भी हों। बड़ी खूबसूरत सजेशन है। लेकिन डॉक्टर साहब, पिछले अगर 10-15 सालों की हम बात करते हैं तो हमारे पास तो बड़ी खेप्स निकल आई हैं ऐसी कि जो सिर्फ डिग्री होल्डर्स हैं और स्किल्ड नहीं है। अब ये बच्चे या तो डिप्रेशन का शिकार हो रहे हैं, या ये जुर्म की तरफ जा रहे हैं, या ये बिल्कुल मुआशरे में फारग होकर बैठे हुए हैं। अब ये जो हमारे पास पॉपुलेशन है, इस पे क्या सजेस्ट करेंगे? इसको हमने कैसे टैकल करना है? देखिए, ये जो सूरत हाल पैदा होगी ना, अब वो उसके ऊपर उस लकीर को पीटते रहने से तो कोई फ़ायदा नहीं है, ठीक है। और हर वक्त हमें ये भी एक बहुत बड़ा शौक हो गया कि हम मसले उनका जिक्र करते रहते हैं। भाई, इसका हल क्या है? देखिए, सबसे पहला हल ये है कि ये हुकूमती सतह पर ना हर चीज़ करवाने का जो हमें शौक है ना, जी हाँ, ये बड़ा डेंजरस है, ठीक है। दुनिया भर में हुकूमतें अब इस काबिल ही नहीं रही हैं कि वो लोगों के मसाइल, एक तो लोग बहुत माशाल्लाह ज़्यादा हैं और मसाइल की कॉम्प्लेक्सिटी बहुत ज़्यादा है। ये जितने भी ग्रेजुएट्स हैं ना, इनके लिए इस वक्त हमें ये एहतमाम करना है कि कारोबार में, ऑनलाइन कारोबारों में, ठीक है, और जो ऑलरेडी हमारी खेप इंडस्ट्रियलिस्ट्स की मौजूद है, एग्रो बेस्ड जो हमारी एक सूरत हाल है, हम एक एग्रीकल्चरल मुल्क हैं, तो इन नौजवानों को इस जोन से बाहर निकाला जाए कि एक ग्रेजुएट या एक पढ़ा लिखा इंसान जो है ना, वो खेती बाड़ी नहीं कर सकता, वो ट्रैक्टर पे नहीं बैठ सकता,
یہ بھی ایک بابو بن گئے نا ہم سارے, یہ بڑا ظلم ہو گیا. تو میں یہ چاہوں گا کہ اربنائزیشن کم ہو اور ہم تھوڑا سا رخ اختیار کریں, ہمارے جو نوجوان ہیں اپنے گاؤں, اپنے چھوٹے شہروں کی طرف جانا شروع کریں. میری نظر میں یہ بہت بڑا سلوشن ہے کہ جس وقت وہ اپنے گاؤں جائیں گے نا اور اپنے چھوٹے شہر جائیں گے تو ان کے لیے اپرچونٹیز بڑھ جائیں گی. میرا ایک چھوٹے سے گاؤں سے تعلق ہے, سائیوال کے, ٹھیک ہے. مجھے لگتا ہے کہ میرے گاؤں میں جب جاتا ہوں نا تو میری جو آؤ بھگت اور میرا جو پیار میرے سے کیا جاتا ہے نا وہ بہت زیادہ ہے میرے ان بھائیوں کی نسبت کہ جو وہیں رہ رہے ہیں, اور وہی بھائی مجھے اپنے سر آنکھوں پہ بٹھاتے ہیں جو گاؤں میں بیٹھے ہیں. تو ہمارے یہ جو نوجوان جو کہ شہر آ گئے, گریجویشن کر لی ہوگا, تو میں تو نہیں ان واپس جانا بالکل, ٹھیک ہے. میں کوئی پینڈو تھوڑے ہی ہوں, تو ٹیک پرائڈ ان دیٹ کہ میں فلاں جگہ کا رہنے والا ہوں, چھوٹا شہر ہے, مجھے واپس جانا ہے وہاں. اور وہاں پھر ان لوگوں کو چاہیے کہ جو وہاں آلریڈی ایگزسٹ کرتے ہیں کہ وہ اپنے جو کاروبار ہیں, اپنے جو دکانیں ہیں, اپنے جو چھوٹے چھوٹے کام وہ کر رہے ہیں اس میں اس پڑھے لکھے نوجوان کو انٹیگریٹ کریں اور اس کے علم سے فائدہ اٹھائیں, اس کو ہنر سکھائیں, اور اس کی علم سے جو اس کا علم ہے اس سے ان کو فائدہ ہو. تو ایک رشتہ پیدا ہو جائے گا, کیونکہ عام طور پر چھوٹے شہروں کا جو دکاندار ہے وہ میٹرک فیل ہے, ٹھیک ہے. تو یہ جو واپس آئے گا لڑکا BA کر کے کسی چھوٹے شہر میں, یہ اس کے کاروبار کو 4 چاند لگا سکتا ہے, اس کو انٹرنیشنلائز کر سکتا ہے اپنے علم کی وجہ سے, اور اپنی اس کا جو میڈیا کا, سوشل میڈیا کا رول ہے اس میں بھی لا کر فیس بک کے ذریعے پیجز بنا کے, ویب سائٹس بنا کے. تو میرے خیال میں یہ بڑا موقع ہے کہ اب اس کو چھوڑ دیں گے جی کہ جو ہو گیا غلط ہو گیا. اب ان کو نوکریاں ہر وقت دیتے رہنے کا جو کانسیپٹ تھا اس سے نکالیں میرے خیال میں, اور واپس ان کو ڈی اربنائز کر کے اور اپنے گاؤں, اپنے شہر, اپنے چھوٹے علاقے میں جا کے ان لوگوں کو جو ان کے بھائی, ان کے کزنز وہاں بیٹھے ہیں, ان کا ہاتھ پکڑیں, دونوں مل کے زیادہ طاقتور ہو جائیں گے. ان کو ہنر مل جائے گا, روزگار کے مواقع میسر ہو جائیں گے, اور ان کو اپنا بھائی واپس مل جائے گا جو انہیں چھوڑ کے چلا گیا تھا. تو ایک بڑی خوبصورت کیفیت نفسیاتی طور پر پیدا ہو جائے گی ان کے گھروں میں کہ بابو واپس آ گیا, تو ایک گھر خوش ہو جائے گا. اور ان کو بہت فائدہ ہونے والا ہے. میں آپ کو بتاؤں کہ ان کا علم جو ہے نا وہ کسی مقصد کے لیے استعمال ہونا شروع ہو جائے گا جو اس وقت کیوس ہے, جو ابھی تک نہیں ہو پا رہا. جی کالر ہے جی ہمارے ساتھ. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں لیاقت پور سے بات کر رہا ہوں. جی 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 کیا پوچھنا چاہیں گے؟ جی سر, میں بلڈ پریشر کا مریض وی ڈے لے رہا ہوں, گولیاں 50 ملی گرام کی. سر اس کے ساتھ یوپریم کھا رہا ہوں 10 ملی گرام. اگر گولی نہ کھاؤں 10 ملی گرام یوپریم تو کمزوری ہو جاتی ہے سر, بہت ساری کمزوری, نیند نہیں آتی ہے, کمزوری ہو جاتی ہے. تو کیا یہ گولی یوپریم کی لینی پڑے گی؟ کوئی نقصان تو نہیں؟ صحیح گولی گنتے کی ایڈوائس تے پہ ہو سرائکی بلین ہو نا, تو سرائکی گل کرو. اچھا وہ میں آپ سے عرض کروں کہ یہ جو گولی آپ کھا رہے ہیں یہ ایک اینٹی ڈپریسنٹ ہے, اور جو بلڈ پریشر کے مریض ہوتے ہیں ان میں عام طور پر جو ڈپریشن ہونے کے امکانات ہیں وہ عام لوگوں سے زیادہ ہوتے ہیں. تو مجھے یقین ہے کہ جن بھی ڈاکٹر صاحب نے تشخیص کیا آپ کو اور اس دوائی پر شروع کیا, انہوں نے پہلے یہ طے کیا ہوگا کہ آپ کو بلڈ پریشر کے ساتھ ساتھ ڈپریشن بھی ہے. تو اس لیے یہ 2 بیماریاں جب ساتھ ساتھ ہوتی ہیں تو دونوں کا علیحدہ علیحدہ علاج کرنا پڑتا ہے. لیکن اچھی بات یہ ہے کہ اگر ساتھ اینٹی ڈپریسنٹ اور ڈپریشن کا علاج بھی ہو اور بلڈ پریشر کا علاج بھی ہو, اور ساتھ ساتھ آپ کی غذا میں اور آپ کی روزمرہ کی جو مصروفیات ہیں اس میں دباؤ کم ہو, اور آپ ایک ایسی زندگی گزاریں جس میں کہ ایسی خوراک جس میں حرارے کم ہیں, جس میں فیٹس کم ہیں, جس میں سالٹ یا نمکیات کم ہیں, تو وہ والی خوراک اور اچھی ایکسرسائز اور روزانہ کی ورزش, یہ مل کر ڈپریشن کو بھی بہتر کریں گی اور آپ کے بلڈ پریشر کو بھی بہتر کریں گی. مینیج ہمیں دونوں کو کرنا چاہیے, اور جب تک آپ کے ڈاکٹر صاحب نہیں کہتے اس ڈوز کو آپ کم نہ کیجیے گا اور نہ ہی تبدیل کیجیے گا ان کی اجازت کے بغیر. ڈاکٹر صاحب ماشاء اللہ آپ کی اچھی پریکٹس ہے, اور اگر ہم اس معاشرے کے حوالے سے بات کرتے ہیں تو آپ اپنے پریکٹس میں زیادہ تر کس نوعیت کے پیشنٹس دیکھتے ہیں ہمارے کلچر کے حوالے سے؟ جی دیکھیے, سب سے کامن جو بیماریاں ہیں وہ تو دنیا بھر میں
ڈپریشن اور انگزائٹی ہیں, اور میری پریکٹس میں بھی صاف ظاہر ہے کہ ڈپریشن اور انگزائٹی میں بہت زیادہ دیکھتا ہوں, اور اس کی پھر بہت ساری انواع و اقسام کی کیفیتیں ہیں جو ظاہر ہوتی ہیں. ڈپریشن اور انگزائٹی کے علاوہ ہمارے ہاں انڈائگنوزڈ پیشنٹس ہیں جو کہ چھپے ہوئے ہیں, یعنی کہ ان کو یہ لگتا ہے کہ اگر میں نے اپنے نفسیاتی سمٹمز کا ذکر کیا نا تو لوگ مجھے پاگل سمجھیں گے. ٹھیک ہے, تو یہ ایک بڑی کیٹیگری ہے لوگوں کی جو کہ سفر کر رہے ہیں, 6-8 سال گزر جاتے ہیں ان کو, اور وہ عذاب ناک تکلیف میں ہوتے ہیں. یعنی ان کو ایسی بیماریاں جن کا علاج موجود ہے, لیکن وہ سٹگما کی وجہ سے اس قہر میں سے گزر رہے ہیں اتنے سالوں تک. تو وہ جس حد پھر ان کو سپورٹ ملتی ہے اور ہیلپ ملتی ہے اور ان کو یہ احساس ملتا ہے کہ نہیں ان کو کوئی جج نہیں کرے گا, تو پھر بہت اچھا ہو جاتا ہے. اور obsessive compulsive disorder کے مریض بہت سفر کرتے ہیں, اور لوگ ان کو کہتے رہتے ہیں وہمی ہے, وہمی وہم دا مریض, وہم دا علاج تو لقمان حکیم کو بھی نہیں سی گا, یو نو دیٹ کائنڈ آف کانورسیشن. وہم کا بالکل علاج ہے, لقمان حکیم کا مجھے نہیں پتا لیکن اس وقت علاج ہے. اور obsessive compulsive disorder ایک انتہائی پینفل, بہت ہی پینفل ڈس آرڈر ہے, اور اس کا علاج ممکن ہے. اگر لوگ سن رہے ہیں تو ان کو باقاعدہ علاج دیا جا سکتا ہے. اسی طرح سے بہت سارے مریض ہیں جن کو سائیکوسس ہے, یعنی ایسی ذہنی شدید ذہنی بیماری جس میں کہ مریض کا رابطہ دنیا سے ٹوٹ جاتا ہے, اس کو پتہ نہیں ہوتا کہ حقیقت کیا ہے, اور وہ طرح طرح کے اس طرح کے سوچوں میں گم ہو جاتا ہے جہاں اس کو لگتا ہے کہ دنیا اس کے خلاف ہے. تو یہ بھی جو لوگ ہیں یہ بھی علاج نہیں کروانا چاہتے اور کہتے ہیں کہ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں, آپ لوگ ہوں گے بیمار, جائیں ڈاکٹر کو دکھائیں. تو یہ وہ لوگ ہیں جہاں ہمیں یہ نہیں کہنا کہ آپ بیمار ہیں, آؤ تمہیں لے کر چلیں, یا اس کو زبردستی اس کے ساتھ کرنا شروع کر دیں, بلکہ وہاں ہم نے یہ کہنا ہے اس کو کہ دیکھیے ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم کیسے آپ کے ساتھ روزمرہ زندگی گزار سکیں. تو ہم سارے مل کے آپ کے ساتھ اور آپ ہمارے ساتھ مل کے چلیں ڈاکٹر کے پاس چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ ہم آپس میں کس طرح رہا کریں. تو جس وقت آپ اس کی طرف انگلی اٹھانا بند کرتے ہیں نا مریض کی طرف, اور اس کو لیبل کرنا بند کرتے ہیں, وہ پھر موقع ہوتا ہے جہاں پر وہ ڈاکٹر کے پاس جانے کے لیے تیار ہے. اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑی پرپورشن ہے پیشنٹس کی جو سفر کر رہے ہیں, سائلنٹ سفررز ہیں, ایک سائلنٹ ٹریجڈی کے جس کا علاج ممکن ہے. کالر ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی السلام علیکم. جی ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام. کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں لاہور سے بات کر رہا ہوں. جی محمد عثمان. جی کیا پوچھنا چاہیں گے؟ میرا ڈاکٹر صاحب سے یہ گزارش ہے جی کہ میری مسز کو ایپیلیپسی کی پیشنٹ ہے, وہ تقریباً عرصہ کوئی 10-12 سال سے, اور اس کو تقریباً مہینے میں 3 سے 4 دفعہ فٹ بھی پڑ جاتے ہیں, اور نارملی کوئی ہفتے میں 2 سے 3 دفعہ اس کی کنڈیشن ایسی ہو جاتی ہے جیسے بندہ بالکل گمسم سا ہو جاتا ہے. اس کو بالکل نہیں پتا چلتا ہے کہ وہ کہاں بیٹھی ہے, کہاں جانا ہے, اس نے کیا موومنٹ کرنی ہے, اور پھر اس کو فیل ہمیں کرنا پڑتا ہے کہ جیسے یہ ناؤ شی از آؤٹ آف ہر سینسز, پتہ نہیں چل پاتا ہے کہ وہ بیٹھی ہے یا وہ کیا کرنا چاہتی ہے. تو کیونکہ میں نے آفس جانا ہوتا ہے تو پھر بیک اینڈ پہ مجھے کافی زیادہ فیئر ہوتا ہے کہ چولہا بھی اس نے یوز کرنا ہے, بیبی بھی تقریباً کوئی 3 سے 4 ایئر کا ہے, اور وہ کوئی ایسا پرابلم نہ کر جائے, واش روم جانا ہے نہاتے ہوئے, بیبی کو نہاتے ہوئے کوئی ایسی چیز کولیپس نہ کر جائے. تو میں پتہ کرنا چاہتا تھا کہ اس کے ٹریٹمنٹ کے لیے آپ کے پاس اگر آنا ہو تو واٹ یو سجیسٹ کہ کہاں پہ ہم لوگ آپ سے مل سکتے ہیں آ کے ڈائریکٹلی فار ہر بیٹر ٹریٹمنٹ. میں نے ٹریٹمنٹ کافی جگہ سے کروایا اس کا, لیکن وہ کوئی خاطر خواہ اضافہ اور فائدے والی صورتحال نہیں بن سکی. ہومیوپیتھی بھی ایلوپیتھی بھی, اس کی کوئی 3 سے 4 سے پہلے رپورٹس بھی کروائی گئی تھیں, تو بس انہوں نے میڈیسن وغیرہ یوز کروا دی, وہ بھی اس میں سوئی رہتی ہے تو وہ ٹھیک ہے. جب وہ میڈیسن پراپر یوز کر رہی ہے ایون دین کوئی ریکوری والے زون میں وہ نہیں آ سکی اسٹل. تو آئی ووڈ لائک ٹو ریکویسٹ کہ پلیز اس کے لیے کوئی بیٹر ٹریٹمنٹ سجیسٹ کیا جائے. جی اچھا, تاکہ ہم لوگ اس کے بارے میں آپ سے بھی رابطہ کر سکیں. تھینک یو سو مچ. تھینک یو. جی شکریہ عثمان صاحب. ایک تو یہ کہ آپ کو بھی سلام ہے کہ آپ ایک شدید جو مرض ہے ایپیلیپسی کا یا دورے جن کا آپ نے ذکر کیا, اس خاتون کے ساتھ
एक मुश्किल सूरत हाल के अंदर ज़िंदगी गुजार रहे हैं। बहुत बड़ा काम है जो आप कर रहे हैं, और उनका इलाज भी करवा रहे हैं और एफर्ट भी कर रहे हैं। अनफॉर्चुनेटली मेडिकल प्रोफेशन अभी तक डिलीवर नहीं कर सका, और जिस तरह से उन्हें बिल्कुल सेहतमंद हो जाना चाहिए वो नहीं हो सका। आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। मैं तो बहुत दूर पिंडी में रहता हूँ। लाहौर में बहुत अच्छे अस्पताल मौजूद हैं, बहुत अच्छे डॉक्टर मौजूद हैं जहाँ आप इन्हें ले जा सकते हैं। सिर्फ 2 चीज़ों का ख्याल कीजिए। एक तो ये कि जो एपिलेप्सी है ना, ये इसके साथ साथ बाज़-औक़ात नफ्सियाती मसाइल की वजह से भी बेहोशी होती है, और मरीज़ जो है उसको बाज़-औक़ात 2 तरह के दौरे पड़ रहे होते हैं। कुछ एपिलेप्सी के दौरे पड़ रहे होते हैं, और कुछ उनके जो नफ्सियाती अवामिल हैं उसकी वजह से भी दौरा पड़ रहा होता है। जिस तरह का आपने डिस्क्राइब किया दौरा, वो लगता है कि एपिलेप्टिक नहीं है, वो दौरा नफ्सियाती अवामिल की वजह से भी हो सकता है। तो और बाज़-औक़ात ये होता है कि दौरे इसलिए पड़ रहे होते हैं एपिलेप्सी में दवाई के बावजूद कि मरीज़ दवाई नहीं खा पाता, और या उसको भूल जाता है दवाई लेना। जो एपिलेप्सी है इससे याददाश्त के ऊपर भी बहुत बुरा असर पड़ता है बाज़-औक़ात, तो नतीजतन वो दवाई लेना भूल जाता है। तो 3 चीज़ों का एहतमाम करना ज़रूरी है। पहला ये कि जो दवाई उनको दी जा रही है उसकी ज़िम्मेदारी आप कबूल कीजिए, खुद अपने हाथों से दवाई खिलाइए, और इंश्योर कीजिए कि एक ख़ास वक्त पर, एक ख़ास दौरान जो प्रिस्क्राइब्ड है उसके हिसाब से आप दवाई दें, खुद इंश्योर करें। दूसरा ये कि तशख़ीस ये भी करवाइए कि क्या सिर्फ एपिलेप्सी है या कोई एसोसिएटेड साइकियाट्रिक डिसऑर्डर भी है, और फिर उसके इलाज से ये दौरे जो दूसरी तरह के हैं वो भी ख़त्म हो जाते हैं। तीसरी और बहुत ज़रूरी बात यह है कि कभी भी एपिलेप्सी के मरीज़ को चूल्हे के पास और बच्चों को नहलाने का काम और टब में डालने का काम नहीं लिया जाता। तो आपको इस बात का एहतमाम करना है कि या तो उनकी फ़ैमिली से या आपकी फ़ैमिली से कोई ना कोई शख्स हर वक्त घर में मौजूद रहे और बच्चे की भी हिफाजत करे, आपकी बेगम की सेहत का भी ख्याल रखिए, और तीसरा उसको ये फ़ायदा होगा कि वो दवाई भी फॉलो अप कर सकेगा। तो ये तीनों बातों का एहतमाम कीजिए, लेकिन आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। लाहौर में ही इन सवालों के जवाब के साथ आप किसी अच्छे डॉक्टर के पास चले जाएंगे, साइकाइट्रिस्ट के पास, न्यूरोलॉजिस्ट के पास, न्यूरोसाइकाइट्रिस्ट के पास। ये तीनों मॉलेज होते हैं एपिलेप्सी और इससे एसोसिएटेड जो दौरे हैं उनके। डॉक्टर साहब, हमारा नॉर्मली ट्रेंड है कि हमें चाहे बुखार हो या गला ख़राबी हो ना, तो डॉक्टर के जी 5 दिन आपने एंटीबायोटिक खानी है, तो हम 2 दिन में जब ज़रा ठीक हो जाते हैं ना तब दवाई छोड़ देते हैं। इधर साइड इफ़ेक्ट बहुत से हैं। तो मेरा ख्याल है ये जो आप ये एपिलेप्सी के ऊपर बात हो रही थी, तो एपिलेप्सी के मैंने बहुत से ऐसे पेशेंट्स देखे हैं कि वो दवाई ब्रेक कर देते हैं। जी। हाँ। तो क्या इस पे आप सजेस्ट करते हैं कि इसकी दवाई कब तक अपने कंटिन्यू करनी होती है? देखिए, इसके अंदर जो साइंटिफिक रिकमेंडेशन है वो तो है एपिलेप्सी के हिसाब से तय किया जाता है कौन सी दवाई है, कितनी देर खानी पड़ेगी। बिलअमूम अगर हम देखें, जो कॉमनेस्ट एपिलेप्सी है वो टॉनिक क्लॉनिक सीयर्स, यानी मिर्गी के दौरे जिसको सब लोग देखते हैं, और खुदा के लिए ये भी समझ लीजिए कि मिर्गी के दौरे में जूती नहीं सुंघाने से ठीक होता, उसकी असल में मिर्गी के दौरानिया ही 1.5 मिनट का होता है तकरीबन। तो 1.5 मिनट के बाद उसने ठीक हो जाना होता है। सिर्फ आपने उसको पलटना होता है बाएं साइड के ऊपर, ताकि वो अपना जो सांस है उसके ज़रिए हवा के साथ साथ थूक अंदर ना ले जाए, या खून बाज का टंग बाइट से होता है वो अंदर ना ले जाए और उसको निमोनिया हो जाए या सांस रुक जाए उसका। तो उसको पलट दें लेफ़्ट साइड पे, जूते मत उनको सुंघाएं, और ना ही उनको ज़बरदस्ती उनके दौरे रोकने की कोशिश करें, क्योंकि उससे फ्रैक्चर्स हो जाते हैं बाज़ का। उसको सिर्फ लिटाना होता है साइड पे लेफ़्ट पे, और वो थोड़ी देर 1.5 मिनट तक दौरा चलता है, उससे उसका सांस भी रुक जाता है, खुद बहाल हो जाता है सांस। सिर्फ आप ये कर सकते हैं कि बाज़ का यहाँ हाथ रख के थोड़ा सा गर्दन को पीछे कर लें ताकि उसकी सांस ना रुक जाए या ज़बान पीछे ना गिर जाए। तो ये हिफाजती इक़दाम हैं जो एपिलेप्सी में करने चाहिए। 3 से 5 साल अगर गुजरे जिसमें कि कोई दौरा नहीं हुआ, एक भी दौरा नहीं हुआ, सोते जागते, फिर बहुत एहतियात के साथ, बहुत आहिस्तगी के साथ कई महीनों के ऊपर उसकी दवाइयों को आहिस्ता आहिस्ता कम किया जाता है। बाज़ जो एपिलेप्सीज़ हैं अगर उनके अंदर EEG पॉजिटिव आई हो तो फिर उनका EEG किया जाता है, और फिर जब ये हम पूरी तसल्ली कर लेते हैं कि ना तो EEG के ऊपर और ना क्लिनिकली उनके दौरे की कोई सिम्टम्स हमारे सामने नहीं आ रहे, फिर हम बहुत एहतियात के साथ बंद कर सकते हैं। खुद नहीं कर सकते, जैसे आपने फरमाया। डॉक्टर साहब, आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, बात कर रहे थे ज़हनी मसाइल के हवाले से, और जैसे हमारे डॉक्टर साहब ने बात की है कि हमारे माशरे का सबसे बड़ा अलमिया ये है कि बहुत से लोग ज़हनी मसाइल का शिकार हैं, वो तकलीफ़ उठाते रहते हैं, और सिर्फ इसलिए डॉक्टर के पास नहीं जाते कि उन पर लेबल लग जाएगा कि वो ज़हनी मरीज़ हैं।
नाज़रीन, बल्कि अगर अब मैं उन फैमिलीज़ को ये गाइड करना चाहूँगा कि जिनके घर में कोई ऐसा पेशेंट है कि बीमारी जितनी जल्दी डायग्नोस हो जाती है उसका ट्रीटमेंट भी उतनी जल्दी हो जाता है। अल्लाह पाक आपके प्यारों की हिफाजत करे। प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हुआ चाहता है। अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा। आपसे मुलाकात होगी अगली इतवार। अल्लाह हाफिज़।